اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو اور ساتھیو، آج کی اس ویڈیو میں ہم جس خواب کی تعبیر کو بیان کریں گے وہ یہ ہے کہ خواب میں اپنے آپ کو، اپنی بیوی کو یا بیوی کو حیض کی حالت سے پاک ہوتے ہوئے دیکھنا کیسا ہے، اور اس طرح کی بہت ساری دلچسپ تعبیر ہم اس ویڈیو میں بیان کریں گے۔ ویڈیو کو آخر تک لازمی دیکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں یہ دیکھے کہ اس کو حیض آیا ہے تو یہ اس کی سختی کی دلیل ہے کہ وہ غم و پریشانی کو حاصل کرے گا۔ اگر عورت دیکھے کہ اس کو حیض آیا ہے تو دلیل ہے کہ خون کے اندازے پر مال حرام حاصل کرے گا، اور اگر مرد دیکھے کہ اس کی عورت کو حیض آیا ہے تو دلیل ہے کہ اس پر دنیا کا کام بند ہو جائے گا، اور اگر دیکھے کہ صاحب خواب عورت ہے تو دلیل ہے کہ دین میں حیران ہوگا، اور اگر دیکھے کہ اس کی عورت پاک ہوئی اور اس نے حیض کے بعد غسل کیا تو دلیل ہے کہ اس پر دنیا کے کام کشادہ ہوں گے۔ حیض سے پاک ہو کر غسل کرنا اگر بیمار ہے تو صحت کی دلیل ہے اور مغفرت کی امید ہے۔ حضرت امام ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حیض خواب میں مردوں کے لیے معیشت میں بقا ہے، اور عورتوں کے لیے مال کی زیادتی ہے، اور اگر کوئی دیکھے کہ حیض آیا ہے تو فساد اور حرام کی دلیل ہے۔ دوستو ساتھی، اس خواب کی تعبیر کو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کے خواب کی تعبیر اس ویڈیو میں ضرور ہوگی۔ اگر نہیں ہے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور کمنٹ کریے گا۔ السلام علیکم۔